الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى أولياء الله الكاملين إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال الله تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول إليكم جميعا. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عشق سے ہر پست کو بالا کر دے پست کو بالا کر دے قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے کہ محمد سے وفا حضور نبی اکرم شفیع معظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ بے کس پناہ دے اندر ہدیتاں تحفتاں درود پاک پیش کرن دے بعد لائق صد عزت استاد القراء والحفاظ حضرت علامہ مولانا الحافظ القاری محمد شفیع صاحب مدظل ہو علی مفتی اسلام
مبلغ اسلام استاد العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اسلم صاحب سبحان اللہ بندے آدمی ذات اللہ شرفاً وعزاً سبحان اللہ مرکزی جماعت اہل سنت برطانیہ و یورپ دے عظیم رہنما عالم نبیل فاضل جلیل مبلغ اسلام ترجمان اہل سنت حضرت علامہ مولانا حافظ نعمت علی صاحب چشتی دام برکات الغالیہ دیگر آئمہ علماء قابل ساتھ عزت بزرگو دوستو بھائیو عزیز بچو اگر سن رہی نے تو مقدس محترم ماؤ بہنوں بیٹیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے تو پہلے قبلہ حافظ صاحب نے بڑا خوبصورت خطاب فرمایا میرے اپنے ایک عزیز نے ارشاد فرمایا کہ تو چند گلا پنجابی چ کر میں کیا چلو اچھی بات ہے پنجابی دو چند گلا ہو جا بس ایک عادت جی پی گئی ہے زیادہ تر بیانات جڑے نے وہ اردو میں چلتے ہیں حالانکہ پنجابی بڑے اچھے انداز بیان کی جا سکتی ہے گرامی قدر احباب اس سب قبلہ تو پہلے دنیا اسلام دے عظیم خطیب حضرت علامہ مولانا محمد ابو بکر صاحب چشتی ایک بہت بڑے خطیب نے اور خطابت دے اندر ایک بڑا نا ہے بڑا شور آئے اور پیار والے بندے نے دوستان دے دوست نے بھائیاں دے بھائی نے بڑا اچھا خطاب ادا کیا اللہ قبول فرمائے سب تو پہلے مینو اس بات کی بڑی خوشی ہے کہ اتنے ہر وقت رونق لگی رہی ہے دین بیان ہوتا رہتا ہے پیار والے لوگ بیٹھے رہتے ہیں محبت والے لوگ بیٹھے رہتے ہیں اور اتنے آ کے دل بھی تازہ ہوتا ہے ایمان بھی تازہ ہوتا ہے تہاڈی محبت یقیناً سچی تے سچی محبت تے اللہ تعالیٰ اس محبت نو قائم رکھے کیونکہ اے صاحب نسبت لوگا دی محبت ہے نا اس واسطے اے بڑی آلش ہے سب تو پہلے میں آپ نو مبارک باد دیاں گا جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ اور اس تو بعد دوسری مبارک دیاں گا کہ کملی والے آقا دے علم دے پنج وارثاں نو اج اللہ نے سلامت رکھیا سبحان اللہ اللہ نے انہاں نو نئی زندگی عطا فرمائی سرکار دے جلوس وچ گئے سن سرکار دی خوشیاں منان واسطے سرکار دی ولادت دی خوشیاں منان واسطے اللہ کریم نے پھر حفاظت فرمائی کہ میرے محبوب دا تسی جشن مناؤ تے پھر اس طرح تسی انج جاؤ کس طرح ہو سکتا ہے اللہ کریم نے سلامتی عطا فرمائی اللہ کریم نے بڑا کرم فرمایا بہت مہربانی فرمائی اللہ نے سارے علماء کو سلامت اپنے گھر کے اندر پہنچایا اتنے بڑے حادثے تو بعد اللہ نے محفوظ رکھیا اللہ تمہیں سارے یہ والے حادثات کو محفوظ رکھے آمین آمین یہ والی مصیبتوں تو مشکلات تو اللہ کریم تمہیں محفوظ رکھے آمین ساری عیداں کو بڑی عید اے عید جدے صدقے ساری عیداں نے ورنہ عیداں کا کوئی وجود نہ ہوندا نہ نشان تک نہ ہوندا اگر عید نہ ہوندی اے عید سب تو وڈی نقش بندیاں دی چشتیاں دی سور وردیاں دی تے قادریاں دی اے اونا دی عید اے عید مسلک کے حق اہل سنت و جماعت دی ساریاں عیداں اس عید دے صدقے کچھ لوگ وہ نے جڑے اس عید نو پسند نہیں کردے رب انہاں نو پسند نہیں کردا رب انہاں نو پسند نہیں کردا جس دل وچ عشق ہوندا ہے نا جس دل دے اندر محبت ہوندی ہے وہ محبت نکھر کے چہرے تے آ جاندی سبحان اللہ کسے دا پتر ہوئے کسے دا پتر پاس ہو جائے کسے دا کاروبار اچھا چل پوے
ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਨਿਖਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਨਿਖਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਅੱਜ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਇਹਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋਈ ਹੈ। खुशियां मनाई जा रही है, आका आए ने, आका दी आमद दियां खुशियां मनाईया जा रहीयां ने, मनांदे ने सिर्फ आने सुन्नत। यकीन करो दुनिया ते इक तहलका मचे हर पासे, तहलका मचे सरकार की आमद दा दुनिया ते, बल्कि इस तरह समझ लो अर्श पे ताजा छेड़छाड़, अर्श पे तुरपा धूम धाम, अर्श पे ताजा छेड़छाड़, अर्श पे तुरपा धूम धाम, कान जिधर लगाइए तेरी दास्तान, लगाइए तेरी ही दास्तान है, वो जो नाचे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है जहान की, जान है तो जहान, जनाबी मुहम्मद अरबी